अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं असगर चौधरी और हमेशा मेरी कोशिश होती है कि जो करंट अफेयर है और ट्रू खबर जो है वो सिर्फ आपसे शेयर की जाए और ये बेसलेस न्यूज़ और अफवाह साजी और रेटिंग से ज़रा दूर भागा जाए। पहले भी प्रोग्राम में बड़ी तफसील के साथ जो है वो जो एक मुत्तहिदा अरब अमारात से पाकिस्तानियों को निकाले जाने की ख़बरों के हवाले से, उनकी वीज़ा कैंसिलेशन के हवाले से, उनको वीज़े ना मिलने के हवाले से एक डिटेल प्रोग्राम आपके सामने मैंने पेश कर दिया था। आज उस पर मज़ीद बड़ी पेशरफ्त हुई है और जो वज़ारत दाखिला है, जिसको हेड कर रहे हैं वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, दुबई के हवाले से, यूएई के हवाले से एक एलामिया उनका जारी हुआ है। अब वो एलामिया बताएंगे और साथ ये बताएंगे कि इसकी ज़रूरत क्या क्यों महसूस हुई, और साथ ये भी कि सच और झूठ क्या है, हकीकत में क्या है, और उसे पोर्ट्रे किस तरीके से किया जा रहा है, और जिसपे बड़ी तशवीश पाई जा रही है इस वक्त जो दियार गैर में मुकीम जो पाकिस्तानी है, और बिलखसूस अगर मुत्तहिदा अरब अमारात की बात करें तो हम अक्सर व बेशतर अपने प्रोग्रामों में ये जिक्र करते रहते हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात हमारा वो दोस्त मुल्क है कि जिसने मुश्किल की घड़ी में पाकिस्तानी कौम का साथ दिया है। हुकूमती सतहों के ऊपर आपको पता है हर मुल्क के अपने मफादात होते हैं, खारजा पॉलिसी हर मुल्क की अपनी होती है और अपनी खारजा पॉलिसी को लेके हर मुल्क चल रहा होता है। लेकिन हैज़ ए नेशन पाकिस्तानी कौम का किस तरह साथ दिया गया है अमारात की जानब से, जब भी हमारे ऊपर मुश्किल वक्त आया, वो चाहे 2005 का ज़िलज़ला हो, 2010 का सैलाब हो, या उसके अलावा कोई ऐसी कुदरती आफत हो, जो अमारात है, वो उसने हमारे कंधे से कंधा मिला के वो रहा है। ताहम ये जो अब ईरान इराक जो जंग शुरू हुई है, इस जंग के बाद एक प्रोपेगेंडा बड़ी तेज़ी से फैला कि यूएई से अमारात की मुख्तलिफ जो रियासतें हैं वहाँ से पाकिस्तानियों की वीज़ा की कैंसलेशन हो रही है, नए वर्क परमिट उन्हें मिल नहीं रहे, जबरी उन्हें बेदखल किया जा रहा है। पता नहीं उन मुख्तलिफ नाम और मसलक की बुनियाद के ऊपर, जिसके नाम के साथ ये आता है उसको भी नहीं देखा जाता है, एकदम उसे निकाल दिया जाता है, या जो किसी का मसलक है तो उस बुनियादों पर उसे निकाला जाता है। ये एक बड़ी तेज़ी के साथ ये एक प्रोपेगेंडा आया, और बाज़ औक़ात तो ये भी कहा गया जी कि बिल्कुल सामान समेटने की भी, या अपने वाजबात लेने की भी, या अगर आप कोई कारोबार कर रहे हैं तो उसे बेचने की भी मोहलत नहीं दी जाती है। हमने उस वक्त भी कहा था कि ये बेसलेस बातें हैं, चूँकि जिस सेक्शन से मेरा तल्लक है, या जिस तरह एक मेरा एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, उसमें चूँकि बहुत ज़्यादा ये एक कम्युनिटी बेस डिजिटल प्लेटफॉर्म है, और वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो खलीज के अंदर हैं पाकिस्तानी, वो उनके साथ मेरा राब्ता बहुत ज़्यादा रहता है। तो मुझे ऐसी खबर जो अपना मेरा सर्कल था, चलें अब ज़्यादा ना करें, इतना ही मान लीजिए कि चलें 500 के लगभग लोग होंगे, तो 500 में से सिंगल कोई केस ऐसा सामने नहीं आया था। हालांकि तादाद 500 से कहीं ज़्यादा उन लोगों की जो वहाँ पर हैं। और आज फिर जो चूँकि एक डिमांड आ रही थी सोशल मीडिया के ऊपर, जब ये साथ साथ ये तनकीद हो रही थी यूएई के ऊपर, तो ये डिमांड आ रही थी कि हुकूमती लेवल के ऊपर क्यों कोई नहीं बात हो रही है। और आपको याद होगा कि पिछले प्रोग्राम में भी मैंने बताया था कि तर्जुमान दफ्तर खारजा से जब ये क्वेश्चन हुआ तो उन्होंने भी जो इसकी तरदीद की, और उन्होंने बड़े मिसाली तल्लुकात अपने बताए कि यूएई के साथ हमारे बड़े मिसाली तल्लुकात हैं, और ऐसा कुछ भी वहाँ पर मसाइल पाकिस्तानियों को दरपेश नहीं है। फिर ये प्रोपेगेंडा करने का मकसद क्या था? आज की जो वजाहत आई है, जो एलामिया आया है वजारत दाखिला की जानब से, जो एलामिया जारी हुआ है, उस एलामिया में वो सारी बातें जो हैं, जो बातें हमने उस वक्त की थी उसकी क्लैरिटी आ चुकी है। मैं बल्कि बेहतर ये होगा कि जो वजारत दाखिला का एलामिया है वो मैं पढ़ देता हूँ आपके सामने, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि वजारत दाखिला का ऑफिशियल मौक़िफ़ इसके ऊपर क्या है। वजारत दाखिला ने मीडिया के कुछ हिस्सों, बिलखसूस सोशल मीडिया पर, मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे ब्रादर इस्लामी मुल्क से पाकिस्तानी शहरियों की
مخصوص بنیادوں پر بے دخلی ڈیپورٹیشن سے متعلق کیا سرائیوں پر مبنی رپورٹس کا نوٹس دیا ہے۔ تمام تفصیلات اور ڈیٹا کا جائزہ لینے کے بعد یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ ایسی تمام رپورٹس بدنیتی پر مبنی ہیں اور مفاد پرست عناصر کے مذموم پراپرگنڈے کا حصہ ہیں۔ یہ اعلامیہ ہے وزارت داخلہ، پاکستان کی وزارت داخلہ کا جو آفیشیل اعلامیہ ہے، اس آفیشیل اعلامیہ میں یہ چیز بتائی جا رہی ہے۔ متحدہ عرب امارات سمیت کسی بھی ملک سے کسی خاص علاقے یا فرقے سے تعلق رکھنے والے افراد کو نکالنے کا کوئی عمل جاری نہیں ہے۔ اعلامیہ میں مزید کہا گیا ہے بے دخلی اگر کہیں ہوتی ہے تو وہ میزبان ملک کے قوانین، قانونی نظام، ضابطوں کی خلاف ورزی، ویزا کی مدت ختم ہونے یا غیر قانونی دستاویزات کے باعث ایک معمول کا عمل ہے۔ ساتھ ہی وہ پاکستانی شہری جو میزبان ملک کے ویزا اور کام کی تمام شرائط پوری کرتے ہیں، وہ بغیر کسی امتیاز کے متحدہ عرب امارات اور دیگر دوست ممالک کا سفر کر رہے ہیں اور وہاں کام کے ویزے حاصل کر رہے ہیں۔ اس کے برعکس پھیلائی جانے والی تمام خبریں اور سوشل میڈیا پوسٹیں من گڑت ہیں جن کا مقصد مخصوص مذموم مقاصد کی تکمیل ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کسی بھی پاکستانی شہری کو درپیش کسی بھی قسم کی مشکل یا رسائی کے معاملے میں ہمیشہ قائم شدہ سفارتی ذرائع دفتر خارجہ کے ذریعے متعلقہ ملک کے ساتھ انفرادی بنیادوں پر اٹھایا جاتا ہے۔ جی دوستو، یہ وہ بات تھی جو میں اس سے قبل جو پروگرام کیا تھا، یہ اس کی 100% تصدیق ہے۔ اور اس پروگرام میں بھی میں نے یہی بتایا تھا کہ جب آپ میزبان ملک، جس ملک میں آپ رہتے ہیں، جو ملک آپ کو عزت دیتا ہے، جو روزگار دیتا ہے، جہاں پر شہری تمام سہولیات اور حقوق آپ کو وہاں پر میسر ہیں، انسانی حقوق کے تمام حقوق آپ کو میسر ہیں، اور اسی کے خلاف آپ پراپرگنڈا ٹول بنتے ہیں، اسی ملک کی بدنامی کا آپ سبب بنتے ہیں، یہ پاکستان تو نہیں ہے کہ جہاں پر آپ ملکی اداروں کو بھی رگیت دیتے ہیں، ہر کسی کے اوپر آپ الزام لگا دیتے ہیں اور آپ قانون کے شکنجے میں نہیں آتے۔ لیکن ان ممالک میں قانون کا عمل درآمد زیادہ ہے۔ جیسے ہی آپ ایسی کوئی حرکت کرتے ہیں، آپ سوشل میڈیا کے اوپر کوئی پوسٹ ڈالتے ہیں، کوئی ویڈیو ڈالتے ہیں، کوئی حملہ ہوتا ہے، تو آپ کہتے ہیں جی کہ یہ تو پتہ نہیں کیا سے کیا ہو گیا یہاں پر، تو وہاں پر آپ اس کے ملکی قانون کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں۔ اور چونکہ میں خود ڈپلومیٹ کور کو کور کرتا ہوں، تو دبئی پولیس کی جانب سے، منسٹری آف ڈیفنس امارات کی جانب سے، وزارت خارجہ امارات کی جانب سے، وزارت داخلہ امارات کی جانب سے بار بار کی جو اپیلیں ہیں وہ میری نظر سے گزرتی ہیں۔ میں اس کے اوپر بڑا ڈیپلی انہیں مانیٹر کرتا ہوں، وہ متنبع آپ کو کرتے ہیں۔ سفارت خانہ پاکستان جو ہے، کونسل خانے جو پاکستان کے ہیں، وہ آپ کو متنبع کرتے ہیں، اور اس کے باوجود بھی اگر آپ جذبات پہ بہ کے دشمن کا ٹول بننے کی آپ کوشش کرتے ہیں اور اس ملک کی بدنامی کا اسباب بنتے ہیں، اور اگر آپ قانون کے شکنجے میں آتے ہیں نا، تو یہ کوئی آپ کے ساتھ سوتیلا سلوک نہیں ہے۔ آپ کو سب سے پہلے اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو سب سے پہلے تو یہ چاہیے تھا کہ اگر ایسی کوئی صورتحال ہے بھی تو آپ متعلقہ اتھارٹیز کو بتائیں۔ کوئی آپ کو مس یوز کر رہا ہے، مس یوز کرنا چاہتا ہے، تو آپ متعلقہ اتھارٹیز کو بتائیں۔ نہیں، اس وقت آپ ٹول بنے، ٹھگا ٹھگا آپ نے موبائل نکالا اور اپلوڈنگ شروع کر دی، وہ ٹک ٹاک کے اوپر چلائی، وہ فیس بک کے اوپر چلائی، واٹس ایپ کے اوپر گروپوں میں آپ نے شیئر کر دی، اور اس کے بعد اگر آپ کے خلاف قانونی کارروائی ہوتی ہے تو اس کو انتقامی کارروائی سے تشبیہ نہ دیں، اس کو قانونی کارروائی قرار دیں۔ اور یہی پاکستان کی وزارت داخلہ نے آج یہ کہا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے پاکستان کے ساتھ بہترین تعلقات ہیں، اور ہمیشہ پاکستان اور امارات ایک پیج کے اوپر رہے، عوامی سطح کے اوپر یہ دل جڑے ہوئے ہیں آپس میں۔
ان دلوں میں نفرتیں پھیلانے کی جو سازشیں ہو رہی ہیں کسی صورت کامیاب نہیں ہوگی. تو اس لیے وہاں پر مقیم جو پاکستانی ہیں، ہاں کسی کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہوئی ہے، کوئی بے گناہ ہے، بالکل کونسل خانہ ہے پاکستان کا، آپ اسے بتائیں، دفتر خارجہ کو آپ بتائیں، اور فیکٹ کے اوپر آپ بتائیں. یہ نہیں کہ جرم آپ نے کیا اور پھر جب آپ پکڑے گئے یا آپ کے خلاف کارروائی ہو تو آپ اسے کہیں کہ انتقامی کارروائی. تو یہ تھی پاکستان کے وزارت داخلہ کا اعلامیہ، جو ضروری سمجھا کہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے. اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.